الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم علمنا التأويل وفقهنا في الدين آج کا ہمارا موضوع سخن ہے فہم قرآن کریم کے چند اصول و ضوابط اور ساتھ ہی برادرم احسان مالک صاحب کی ہدایت کے مطابق اس چیز کو بھی شامل کرنا ہے کہ درس قرآن کیسے دیا جائے، اس حوالے سے چند ٹپس وہ شیئر کریں گے انشاءاللہ۔ قرآن کریم اللہ رب العزت کی طرف سے آخری آسمانی وحی پر مشتمل پیغام انسانیت ہے، پوری نو انسانیت کے لیے بالعموم اور ساری ملت اسلام کے لیے بالخصوص۔ یہ کتاب ہدایت ہے، کتاب تدبر ہے، کتاب سعادت و نجات ہے اور کتاب شفا ہے، کتاب رحمت ہے، دلوں کی بہار ہے اور ہمارے دماغوں کی جلا ہے، ہمارے سینوں کا نور ہے۔ جس قدر یہ عظمت اور فضیلت والی کتاب ہے اسی قدر اسے سمجھنے کے لیے فہم بصیرت کی ضرورت ہے۔ کسی بھی موضوع کو سمجھنا ہو اس کے لیے کچھ شروط، قواعد، ضوابط، آداب ہر فن کے علماء تحریر کرتے ہیں، کوئی بھی علم اس سے خالی نہیں ہوتا۔ تو قرآن کریم کی عظمت کے پیش نظر ہمیں اس بات کا ادراک ہے کہ اسے سمجھنے کے لیے اور سمجھانے کے لیے بھی علماء امت نے بہت آسان اور بہت ہی معمولی قسم کے چند ایسے اصول و ضوابط بیان فرمائے ہیں جنہیں ہر کوئی پڑھ سکتا ہے، اس کی سٹڈی کر سکتا ہے، اسے ہضم کر سکتا ہے تاکہ قرآن کریم کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ پہلا پوائنٹ فہم قرآن کے حوالے سے یہ ہے کہ جو قرآن کریم کو سمجھنا چاہتا ہے وہ اپنے دل و دماغ میں اللہ رب العزت کی محبت، اللہ کی جلالت اور اللہ رب العزت کے جو اسماء و صفات ہیں ان چیزوں کو ذہن میں اچھی طرح مرکوز رکھے کہ میں قرآن کریم سمجھنا ہے جو اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل کردہ ہے، اللہ سے مدد مانگنا اور اللہ ہی کی طرف رجوع کرنا فہم قرآن کی مشکلات اور مبہمات کو سمجھنے کے حوالے سے بھی یہ بڑی اہم چیز ہے۔
اور یہ اللہ رب العزت کا وعدہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ بشارت ہے مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ اللہ رب العزت جس انسان کے ساتھ خیر و بلائی کا ارادہ کرتے ہیں اسے دین میں تفقہ بصیرت عطا فرماتے ہیں۔ ایک ہے علم، ایک ہے فقہ تفقہ، یہ علم سے بالا ایک چیز ہے۔ علم کا پازیٹو مثبت حکمت کے ساتھ استعمال، اس کو آگے کنوے کرنا، یہ تفقہ کہلاتا ہے۔ اور یہی وہ دعا ہے جو ترجمان قرآن حبر الامہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی عظمت اور جلالت کا پس منظر بھی ہے۔ اللہم علمہ التأویل وفقہ فی الدین۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ابن عباس کو بڑا پیار لگاؤ تھا، احترام شفقت کا رشتہ تھا۔ آپ کے چچا زاد بھائی ہیں، اور ابن عباس کی خالہ محترمہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی زوجہ محترمہ ام المؤمنین ہیں۔ چھوٹے تھے، بچپن میں اپنی خالہ کے گھر آ جاتے تھے، رات آپ کے ساتھ بسر کرتے، اور جو صحیح بخاری میں تہجد کے بارے، قیام اللیل کے بارے روایات ہیں وہ حضرت ابن عباس سے منقول ہیں۔ اس کی ایک وجہ کہ ایک قربت تھی اور وہ آپ کے خادم تھے، اسی لیے آپ کا جو جذبہ محبت شفقت تھا وہ اس دعا میں ابھرا کہ اللہ اس بچے کو قرآن کریم کی تفسیر کا علم عطا فرمائیے اور اسے دین میں تفقہ عطا فرمائیے۔ تو حضرت ابن عباس جو بلا اختلاف اور بغیر کسی شک اور شبہ کے صحابہ کرام میں وہ سب سے اونچے درجائے تفسیر پر فائز تھے، امام المفسرین، ترجمان القرآن ان کے القابات ہیں، تو انہوں نے جو قرآن کریم سمجھا ہے اور جس انداز میں انہوں نے سمجھا ان کی اپنی ہی شان تھی۔ اس کے متعدد اسباب عوامل ہیں، ان میں سے ایک اخلاقی، ایمانی، روحانی طور پر یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائے خیر ان کے ساتھ تھی، اور وہ دعا ہمیں بھی پڑھنی چاہیے، بالخصوص جب ہم فہم قرآن کی طرف آئیں۔ اگر عربی میں نہیں پڑھ سکتے تو کم از کم اس کا اردو میں ترجمہ، کہ اللہ مجھے قرآن کریم کا علم عطا فرمائیے اور دین میں فقاہت بصیرت عطا فرمائیے۔ تو یہ اہم چیز ہے فہم قرآن کے حصول کے لیے۔ باقی جس قدر انسان محنت کرے گا، وقت دے گا، اور یہ دنیا کا اصول ہے، جتنا گڑ اتنا میٹھا، وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، انسان اپنی قیمتی زندگی کے لمحات جہاں بھی صرف کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے رسپانس دیتے ہیں، اللہ کی طرف سے اسے اجر جزا ملتی ہے، دنیاوی اعتبار سے بھی اور اخروی اعتبار سے بھی۔ تو جو اللہ کی کتاب کی طرف آئے گا، اللہ کے کلام کی طرف آئے گا، تو کیا اللہ اسے محروم رکھ سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ اللہم، اگر ہم ایک بطور منفرد ایک آدمی مانگتا ہے تو اس کا صیغہ ہوگا اللہم علمنی التأویل وفقہنی فی الدین۔ اگر اجتماعی طور پر وہ جمع کا صیغہ ہو جائے گا اللہم علمنا التأویل وفقہنا فی الدین، التأویل، التأویل، جی۔
اس کا معنی تفسیر ہے، تاویل اس کا معنی قرآن کریم کی تفسیر. تاویل کے متعدد معنی ہیں، ان میں سے ایک قرآن کریم کی تفسیر بھی ہے. علامہ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ، ان کی بڑی شہرا آفاق کتاب ہے تفسیر میں، ان کتابوں میں سے ہے جو دوسری صدی ہجری کے آخر میں اور تیسری ہجری کے آغاز میں وہ لکھی گئی. تو یعنی ابتدائی تالیف شدہ تفاسیر میں سے ان کا شمار ہوتا ہے. وہ اس لفظ کو تاویل بے معنی تفسیر کے لیتے ہیں، یعنی تاویل الآیہ کذا و کذا، کہ اس آیت کی تفسیر یہ ہے، مفہوم یہ ہے. اب آئیے اس کے ساتھ ہی دوسری دعا بھی شیئر کرنا چاہوں گا. یہ وہ دعائے مبارک ہے، اس کے دو حوالے ہیں اس موقع مناسبت سے. ایک تو ہے قرآن کریم کے حوالے سے، اور اس کا ایک اضافی فائدہ یہ ہے اس دعا کا جو میں ابھی آپ کے سامنے شیئر کروں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص پریشان حال مصیبت زدہ اس دعا کو کرتا ہے، پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے غم پریشانی کو مسرت شادمانی میں بدل دیتے. اب یہ بھی ہمارا ایک سوشل ایشو ہے، ہر گھر کی کہانی ہے، کوئی ٹینشن ہے، ڈپریشن ہے، کسی نہ کسی اعتبار سے لوگ پوچھتے ہیں کوئی وظیفہ، آپ حضرات کے پاس انجیکشن میڈیسن لینے آتے ہیں، ہمارے پاس کبھی کبھی وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی وظیفہ بتائیں. تو یہ وظیفہ بھی آپ اپنے مریضوں کو بھی دیں تو انشاءاللہ یہ صدقہ جاریہ بھی ہوگا. وہ دعا سن لیجئے. اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک ناصیتی بیدک ماض فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استأثرت به في علم الغيب عندك ان تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. آپ کی خواہش ہوگی کہ یہ ہمیں دعا لکھا دیجئے. لکھوانے کا ٹائم نہیں ہے، البتہ میں اس کی کاپی لے کے آیا ہوں، وہ انشاءاللہ آپ کو پروگرام کے بعد ہر ایک کو کاپی مل جائے گی. احسان صاحب سے میں کہوں گا کہ وہ آپ کو تقسیم کریں گے. یہ ایک پیج میں پانچ چھ اور بھی مختصر سی دعائیں ہیں، وہ بھی آپ یاد کریں، اس سے انشاءاللہ ایمانیات روحانیات میں اضافہ ہوگا. تو یہ دعا ترجمے کے ساتھ یہاں موجود ہے. اس دعا کا ترجمہ اور تفسیر اگر کریں تو ہم تھوڑا سا موضوع سے ہٹ جائیں گے. مختصر اس دعا کے 15 جملے ہیں. پہلے 10 جملوں میں اللہ رب العزت کی عظمت، اپنی بے بسی، اپنی عبودیت عابدیت کا اظہار ہے، اور اللہ رب العزت کے اسماء حسنہ کا واسطہ ہے. اے اللہ، ہر وہ تیرا اسم مبارک جسے تو نے کتاب میں نازل کیا، کسی مخلوق کو سکھلایا، یا وہ آپ کا نام مبارک آپ کے سوا کسی کو اس کا علم نہیں ہے، اس آخری جملے سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے 99 ناموں کے علاوہ اور بھی ایسے نام ہیں جو اللہ نے اپنی کسی خاص مخلوق کو سکھلائے ہیں، ہمیں اس کا علم نہیں، یا کسی کو بھی علم نہیں سوائے اللہ کے. تو اس میں ہر قسم کے نام آ جاتے ہیں. یہ اللہ سے سوال ہے عاجزی انکساری کے ساتھ. جس قدر اس دعا میں انکساری ہے، بے بسی ہے، اللہ کے ساتھ ایک اظہار عبودیت ہے، عبادیت ہے، اسی قدر اللہ سے بڑا سوال کیا جا رہا ہے کہ اللہ، میں ان جملوں کے پڑھنے کے بعد تجھ سے یہ دعا کر رہا ہوں، قرآن کریم کو میرے دل کی بہار بنا دے، میرے سینے کا نور بنا دے، اور میرے غموں دکھوں مصیبتوں کا تریاق بنا دے.
یہ اس دعا کا لب لباب ہے. مجھے بڑی خوشی ہوگی اگر آپ میں سے ہر ایک اسے زبانی یاد کرے اور آپ اپنے اپنے ہاسپٹلز میں کلینک میں اسے آویزا کریں, بطور صدقہ جاریہ اس دعا کی کاپی کروا کے ان کو دیں. یہ ایک روحانی ایمانی علاج ہوگا ساتھ ساتھ. جب مادی اور دینی روحانی چیزوں کی آمیزش ہو جائے, امتزاج ہو جائے, تو اللہ کی طرف سے بڑی برکت ہوتی ہے. تو اس سے بھی اس بات کا احساس ہوا کہ فہم قرآن کے لیے اللہ کی طرف رجوع کرنا, اللہ سے لو لگانا اور اللہ سے مدد مانگنا بڑا اہم ہے. سورہ مزمل کو بھی سامنے رکھ لیجئے. ورتل القرآن ترتیلا, قیام اللیل کے سیاق و سباق میں کہ آپ قرآن کریم کو خوبصورت انداز میں پڑھیے. اور جب آدمی تنہا ہوتا ہے, پھر جب دنیا سوئی ہوتی ہے, رات کا سناٹا, اس وقت اللہ کی خاص رحمت کا نزول ہوتا ہے. نماز تہجد, اس کا وقت نماز عشاء سے لے کر فجر کی اذان تک ہے. لیکن بہترین افضل وقت کیا ہے؟ آخری تہائی حصہ. اگر رات کو ہم 9 گھنٹوں میں بنائیں اور 9 گھنٹوں کو تین حصوں میں تقسیم کر دیں, تو جو آخری 2.5-3 گھنٹے ہیں وہ اسے حدیث میں جوف اللیل کہا گیا ہے. تو اس وقت کی عبادت اور اس وقت کا تدبر قرآن, فہم قرآن, اس کی لذت حلاوت اس کا کوئی ثانی نہیں ہے. تو قرآن کریم کو فجر کے وقت, فجر سے پہلے پڑھنا, یہ اللہ کی رحمت اور اس کی برکت کے حصول کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. قرآن کریم کو سمجھنا یہ کوئی ایسا ٹاسک نہیں ہے جو کسی نارمل انسان کی اپروچ سے باہر ہو. قرآن کریم کتاب انسانیت ہے, اور ہر انسان جسے اللہ نے عقل شعور دیا ہوا ہے وہ اس کو سمجھ سکتا ہے. پھر اس کو سمجھنے کے 2 درجے ہیں. ایک درجہ ابتدائی کہ اس کی آیات, نصوص, اس کا مفہوم ہمارے ذہن میں جا گزین ہو جائے. مثلا اس میں آئی آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا حکم دیا ہے, کس چیز سے روکا ہے, یہ آیت ہم سے کیا تقاضا کرتی ہے, یہ ایک عام فہم ہے. اور یہ فہم ہر مسلمان کو حاصل ہونا چاہیے, بالخصوص جو پڑھے لکھے تعلیم یافتہ طبقات ہیں, ان کا تعلق کسی بھی فن اور سبجیکٹ موضوع سے ہو. کم از کم قرآن کریم کے ساتھ اگر ہم واقعتاً محبت کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں, تو پھر ہماری زندگیوں کا ایک ٹارگٹ ہو کہ میں نے قرآن کریم کو اس انداز میں پڑھنا ہے کہ اس کا عام مفہوم میرے دل و دماغ میں نقش ہو جائے. یہ پہلی سٹیج ہے, ابتدائی سٹیج. اب دوسری سٹیج, اس میں گہرائی اور گہرائی کے ساتھ تدبر کرنا, یہ علماء کا کام ہے جن کی ساری زندگی اسی کے لیے وقف ہیں, جو متخصصین ہیں, اسپیشلسٹ ہوتے ہیں تفسیر میں, اصول تفسیر میں, قواعد تفسیر میں. وہ جتنا اس میں غور و فکر کرتے ہیں, اتنے ہی اللہ کی طرف سے علم و حکمت کے جواہر اور موتی ظاہر ہوتے ہیں. تو میں پہلی سٹیج کے متعلق چند باتیں عرض کرنا چاہوں گا, اور 2 چند باتیں دوسری سٹیج کے حوالے سے بھی آ جائیں گی.
اب اس لیول پہ ہم نے قرآن کو کیسے سمجھنا ہے؟ وہ نوجوان یا وہ حضرات جنہوں نے 16 سال سے 25 سال 24 سال تک ایک مخصوص علم حاصل کیا ہے، پرائمری سے لے کر پی ایچ ڈی تک یا ایم بی بی ایس تک یا اس کے بعد بھی، اس لیول میں ضرورت ہے کہ ہم قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے ذہن بنائیں، ارادہ کریں، اور قرآن کریم کی جو زبان ہے اس کو سیکھیں، ساتھ ساتھ قرآن کریم عربی میں ہے اور عربی زبان کی اہمیت یہ ہے کہ یہ ہر مسلمان کی دینی اخلاقی زبان ہے، ہر مسلمان عربی سے بے نیاز نہیں ہو سکتا۔ میں عموماً ایک جملہ لکھواتا ہوں اس قسم کے موضوع پر، وہ لکھیں آپ اس پہ غور کریں، اگر آپ اس سے ایگری ہیں تو اس پہ عمل کی کوشش کریں، اگر کوئی ادر آپ کی سوچ ہے تو وہ مجھے مستفید کریں۔ جملہ بڑا مختصر ہے لیکن یہ ایک نچوڑ ہے ایک طویل مطالعے کا اور طویل تجربے کا، کہ ہر مسلمان عربی اللسان ہے اگرچہ وہ عربی النسل نہیں۔ عربی اللسان ہے اگرچہ عربی النسل نہیں، جو نہیں لکھ رہے وہ کم از کم اس کو یاد کریں، اس پہ غور و فکر کریں۔ جی کیسے ابھی آتے ہیں اس طرف، آپ ہی سے جواب لیں گے۔ یہ جملہ دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، دہرا رہا ہوں، ہر مسلمان عربی اللسان ہے اگرچہ عربی النسل نہیں۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، یہ اس قسم کی مجلسیں گیو اینڈ ٹیک ہوتی ہیں، افادہ استفادہ، آپ میں سے کون اس کو ایک آدھے منٹ میں ایکسپلین کرے گا اس جملے کو؟ جی ہم 5 وقت نماز پڑھتے ہیں، صحیح، دعائیں بھی ہوتی ہیں، شاباش، صحیح، ترجمہ پڑھتے ہیں عربی میں مسلمان ہونے کے لیے، جی صحیح، مسلمان انشاءاللہ جنت میں جائیں، جنت کی زبان عربی، انشاءاللہ اللہ آپ کی زبان مبارک کرے، ہم جس دعا کریں جس طرح یہاں ہم جمع ہیں اللہ ہم سب کو جنت میں اسی طرح جمع فرمائے۔ جی پریکٹیکل جو تاریخ کا مطالعہ کریں تو 12 صدیوں کے بعد پہلی دفعہ ترجمہ ہوگا قرآن کا، 12 صدیوں میں کسی کو ضرورت نہیں محسوس ہوئی کہ قرآن مجید کا ترجمہ کیا گیا۔ کس زبان میں؟ پہلا ترجمہ فارسی زبان میں ہوا تھا، شاہ ولی اللہ رحمتہ اللہ علیہ، 12 صدیوں گزر گئی تھی تقریباً، ہاں جی 12 صدیوں میں کبھی کسی کو ضرورت نہیں محسوس ہوئی کہ قرآن مجید کا ترجمہ ہوگا، اللہ زبردست۔ یعنی ترجمہ نہ ہونے کی ایک وجہ کیا تھی؟ وہ سمجھنے کی صلاحیت لیاقت رکھتے تھے، اور بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن یہ اطلاع عرض کرتا چلا جاؤں کہ قرآن کریم کا ترجمہ مختلف زبانوں میں اس کی تاریخ تقریباً 9 صدیاں پہلے، انگلش، اٹالین، سندھ، اردو، یعنی اس کی تاریخ لمبی ہے، لیکن مشہور یہ ہوا کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ انہوں نے پہلے فارسی میں ترجمہ کیا پھر اس کے اردو میں، لیکن اس سے پہلے بھی تاریخ ہمیں بتلاتی ہے کہ قرآن کریم کے ترجمے ہوئے، اور بالخصوص 3-4 صدیوں میں غیر مسلم انگریزی کے جو تقریباً 40% ترجمے ہیں نا انگلش میں، وہ غیر مسلموں نے کیے ہیں۔ تو بارکیف اس جملے کی طرف آتے ہیں،
اس میں جو میں جس بات کو ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں وہ ہے عربی زبان کی اہمیت مسلمان کی پریکٹیکل لائف میں، اس کے شب و روز کے معمولات میں، کسی گھر میں مسلمان گھرانے میں بچہ پیدا ہوتا ہے، اس کے اذان کان میں کیا کہتے ہیں، لفظ اذان کی زبان، اور جو اس کا ٹیکسٹ ہے عربی، وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، اللہ اکبر سے لے کے لا الہ الا اللہ، اقامت اور تکبیر کی زبان میں ہے، عربی میں نا. دوسرا سٹیپ، ساتویں دن اس کا عقیقہ کیا جاتا ہے، عقیقہ بھی عربی کا نام رکھا جاتا ہے. اب آپ دیکھ لیں ڈاکٹر صاحب، لسٹ ہوگی آپ کے پاس، آپ کے شرکائے کورس کی، سب کے عربی نام ہے، اکا دکا ہوگا طاہر محمود، آپ کا اسم گرامی ماشاء اللہ. ایک سروے کے مطابق 90% سے زائد، پوری عالم انسانیت کی بات کر رہا ہوں صرف اس ماحول کی نہیں، مسلمانوں کے نام عربی میں ہیں. اس سے بڑی گہری وابستگی کیا ہو سکتی؟ بچہ تھوڑا سا بولنے کے قابل ہوتا ہے، سبحان اللہ الحمدللہ سکھایا جاتا ہے، نماز کی تلقین اور ترغیب نماز کی زبان میں ہے، السلام علیکم، ہمارا گفتگو کا جو آغاز ہے وہ عربی سے ہے، صبح اٹھتے ہیں اللہ کا نام لے کر، سوتے ہیں اللہ کا نام لے کر، اور اس دوران جتنی بھی دعائیں ہیں، مناجات ہیں، وہ سب عربی میں. تو بچہ جوان ہوتا ہے، شادی ہوتی ہے، نکاح کی زبان میں ہوتا ہے، خطبہ نکاح، ایجاب و قبول، وہ بھی عربی کے ہیں، فوت ہو گئے، جنازہ، سورہ کاف بھی. اس جملے کو آپ دوسرے الفاظ میں اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں کہ کوئی مسلمان مہد سے لے کر لحد تک، یعنی ولادت سے لے کر قبر تک، عربی سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. آپ اس پہ آپ جتنا بھی غور کریں، دیکھیں، اگر کسی کو اختلافی نقطۂ نظر ہے تو وہ بیان کریں، مجھے خوشی ہوگی. جی لحد، ہاں جی، ہر مسلمان کا، مسلمان، باقی کئی ایسے عربی ہیں جو مسلمان نہیں لیکن ان کی مادری زبان عربی ہے. میں مسلمان کے حالات کا تجزیہ کر رہا ہوں، یعنی باقی جو مسلمان نہیں ہے اس کو کیا پتا عربی کیا ہے یا نماز روزہ کیا ہے. تو جس قدر یہ عربی ہماری پریکٹیکل لائف کا پارٹ ہے، جز ہے، ہم اسے بے نیاز نہیں ہو سکتے، اسی قدر ہم نے اسے دیس نکالا کیا ہوا ہے. یہ بس مولویوں کی زبان ہے، مدرسے میں پڑھنے والے بچوں کی زبان ہے، تو اس سے ہمارا کیا سروکار؟ ہم نے تو انگلش میں نسخے لکھنے ہوتے ہیں، انگلش میں امتحان دینے. آپ مجھے بتلائیں گے، آپ ماشاءاللہ ایک پروسیس سے گزر کے آئیں میڈیکل لائف کیا، کہیں آپ کے سامنے کوئی ایسی مثال ہو کم از کم اپنے ملک کے حالات میں، تناظر میں، کہ میڈیکل ایجوکیشن انگلش کے علاوہ کسی اور زبان میں آپ نے پڑھی ہو یا پڑھتے دیکھا ہو. پڑھ، ٹھیک ہے، اس کا ترجمہ ہوا ہوگا، آٹھویں نویں کی بات چھوڑیں آپ، اب آپ اپنی اسپیشلائزیشن کی بات کریں، ایم بی بی ایس مرحلے کی بات کریں، کوئی ایسا سبجیکٹ جس کا اردو میں ہو، یہ ترجمہ ہو سکتا ہے لیکن ایز اے سبجیکٹ کوئی غیر انگلش میں کوئی ہے، کوئی ایسی بک؟ ہم اپنے ملک کے تناظر کی بات میں کر رہا ہوں، یہاں تو تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کہ ہم انجینئرنگ، میڈیکل، کمپیوٹر سائنس اپنی زبان میں پڑھ لیں. کچھ کاوشیں ہوئی ہیں لیکن وہ مکمل نہیں ہو سکی.
بعض دوسرے ممالک میں یہ چیز ملتی ہے کہ انہوں نے اپنے ملک کی زبان میں یہ علوم پڑھائے، ایران، جاپان، چائنا، بعض عرب ممالک، کوریا، افغانستان، ترکی، لیکن ہم چونکہ ماشاءاللہ تھوڑا سا مرعوب ذہن لے کر آتے ہیں، اگر ہم نے اردو میں بات کر لی یا اپنی مادری زبان میں بات کر لی تو لوگ ہمیں کہیں گے یہ دقیہ نوس ہے، فرسودہ خیالات ہے، اس کو ہوا ہی نہیں لگی، اس کو ساری زندگی انگلش فرنچ پڑھتے جائیں ٹھیک ہے، لیکن افسوس کہ ہمیں عمر کے آخری حصے میں بھی عربی نہ سمجھ آئے نہ بولنی آئے، تو یہ مقام تأسف ہے ہم سب کے لیے، تعلیمی اداروں کے سربراہوں کے لیے، پیرنٹس کے لیے، اسٹوڈنٹس کے لیے، ہر ایک کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر، سورہ انشقاق میں یہ آیت چار دفعہ اللہ رب العزت نے، قمر انشقاق بھی اس کو کہتے ہیں، انشقت و اقتربت الساعۃ وانشقت القمر، اس کے غالباً اس کا نام اس سے بھی ہے، وہ اذا السماء انشقت، وہ دوسری سورت ہے، تو مشہور نام القمر ہی ہے۔ چار دفعہ اللہ نے ہمیں دعوت فکر دی ہے، اور بڑا تحقیقی تاکیدی انداز ہے کہ یقیناً ہم نے قرآن کریم کو آسان کر دیا، ہے کوئی اس پہ غور و فکر کرنے والا؟ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، قرآن کتاب تدبر ہے، جس قدر ہم نے قرآن کریم کو مذہبی جذباتیت کے تناظر میں سمجھا ہے، اسی قدر فہم و بصیرت سے دور ہوتے ہوئے ہم نے اس میں غور و فکر نہیں کیا، تدبر نہیں کیا، قرآن کریم کو سمجھنا اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کی جو زبان ہے اس کے ساتھ ہماری وابستگی ہو۔ بعض علماء امت نے اس بات کی صراحت کی ہے، عربی زبان سیکھنا ہے، سیکھنا، اس کو فروغ دینا، اور اس کے ساتھ اپنے لگاؤ کا اظہار کرنا شاعر دین میں سے ہے۔ شاعر دین سمجھتے ہیں نا، یعنی ہمارے دین کی وہ پہچان، شناخت، مثلا مسجد ہے، بیت اللہ ہے، منا مزدلفہ کی جگہ ہیں جن سے ہمارے دین کی یادگاریں، احکام وابستہ ہیں، تو عربی زبان ہمارا دین ہے، ہمارا اخلاق ہے۔ تو میں آپ حضرات سے درد دل سے یہ ریکویسٹ کروں گا اس کی اہمیت کو سمجھیں۔ ہماری عمر جیسے تھی گزر گئی، اب ہم آنے والی نسلوں کو کوئی اچھا پیغام دے کے جائیں، ان کو کوئی تربیت کی لائن دے کے جائیں، ان کو اسٹریک پہ لگائیں، بھلے کوئی بھی سبجیکٹ کا طالب علم ہو، اسے چاہیے کہ وہ قرآن کریم کو اپنے دل و دماغ میں جگہ دے، اور وہ راستہ ہے سمجھنے کا بنیادی عربی زبان ہے، اور اتنی آسان ہے یہ زبان میرے محدود مطالعے اور تجربے کی روشنی میں، میں اسے اردو سے بھی آسان سمجھتا ہوں، باقی زبانوں تو ہے ہی نا، بڑی آسان ہے۔ اور اس میں ایک حکمت ہے نا کہ اللہ رب العزت نے اس زبان کو قرآن کریم کی زبان بنایا، اس زبان میں اپنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا، اور اسی اہل زبان میں قرآن نازل ہوا۔ قرآن کریم کی متعدد آیات میں ہے کہ ہم نے قرآن کریم کو عربی میں نازل کیا، سورہ یوسف کے آغاز میں ہے کہ انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، ہم نے قرآن کو عربی میں نازل کیا تاکہ تم عقل کرو، سوچ بچار کرو۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر عربی زبان کسی کی دسترس سے، اپروچ سے باہر ہوتی تو
تو پھر اللہ نے اسے عالمی زبان نہیں بنانا تھا. اسلام اور عربی زبان یہ لازم و ملزوم ہے. ہماری تاریخ، ثقافت، ہمارے دین کے ماخذ سب کے سب عربی میں ہیں. تو اگر کسی نے اگر ڈائریکٹ اپروچ کرنی ہے قرآن تک تو اس کی زبان کو سیکھنا ہوگا. ہمارے اردو زبان کے تقریباً 40% الفاظ وہ عربی سے ماخوذ ہیں. آپ اس پروگرام کے بعد آپس میں کھانے کے ٹیبل پہ یا اپنے کمرے میں بول چال دیکھیں، دو چار منٹ ایک دوسرے کے ساتھ بولیں، آپ میری گفتگو سن رہے ہیں، آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ کتنے الفاظ ہیں جو میں عربی کے بول رہا ہوں غیر شعوری انداز پہ. بات اردو میں ہو رہی ہے نا، لیکن جو الفاظ ہم اپنی زبان سے نکال رہے ہیں اس کا جو مصدر ہے، اشتقاق ہے، وہ عربی کا ہے، لیکن وہ ہماری زبان کا حصہ بن گیا ہے. تو عربی زبان کو ہمیں جگہ دینی ہوگی اپنی ترجیحات میں. اس کے بعد تدبر قرآن کے سٹیجز ہیں، درجات ہیں. اب مثلا آپ جس لیول میں ہیں، تدبر قرآن کیسے اس کا آغاز ہوگا، اور اس کے ساتھ ہی میں وہ موضوع کا دوسرا حصہ بھی ٹچ کرتا جاؤں گا، درس قرآن کیسے دیا جائے. اس سے پہلے یہ ہے کہ ہم قرآن کو سیکھیں کیسے. درس قرآن دینا کوئی معمولی بات تو نہیں ہے. درس قرآن یہ کہ مثلا آپ نے چند آیات تلاوت کی، پڑھی، اب آپ نے اپنے سامعین کے سامنے اس کا خلاصہ، اس کے احکامات، اس میں اللہ نے کیا بیان کیا، اللہ ہم سے کیا چاہتے ہیں ان آیات کے ذریعے، اس کو آپ تب ہی واضح کر سکیں گے جب آپ اچھی طرح پہلے اس کو پک کریں گے، ہضم کریں گے. تو آپ مثلا ساتھ ساتھ مثال بھی سمجھتے جائیں. سورہ الفاتحہ قرآن کریم کا ابتدائیہ ہے، دیباچہ ہے، اس سے افتتاح ہوا، ترتیب کے حساب سے پہلی قرآن، پہلی آیت ہے، پہلی سورہ مبارکہ ہے. تو اب آپ نے قرآن کریم کے درس کا اہتمام کیا، آپ کے سامنے چند حضرات بیٹھے ہیں، تو آپ نے سب سے پہلے ان کو سورۃ الفاتحہ کا پس منظر، اس کے اسماء مبارکہ، اور اس سے پہلے جو اعوذ باللہ بسم اللہ ہے اس کی حقیقت کو بیان کریں گے، اس کا ترجمہ بیان کریں گے. سورۃ الفاتحہ ترتیب کے اعتبار سے قرآن کریم کی پہلی سورت ہے اور مکی ہے. مکی اور مدنی کیا ہے پتا ہے کسی کو؟ مکی کسے کہتے ہیں، مدنی کسے کہتے ہیں؟ شاباش. یعنی اس کی اور بھی ڈیفینیشن ہے لیکن جامع یہی ہے، وہ سورت یا وہ آیت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت مدینہ سے پہلے نازل ہوئی، خواہ وہ مکہ میں نازل ہوئی یا کسی اور جگہ، اس کو کہتے ہیں مکی. اور جو ہجرت کے بعد نازل ہوئی، خواہ وہ مدینہ میں نازل ہوئی ہو یا مکہ میں، اس کو کہتے ہیں مدنی. یہ مکی اور مدنی کا تعارف فہم قرآن میں بڑا اس کا حصہ ہوتا ہے. قرآن کریم کے مضامین، موضوعات سمجھنے میں مدد ملتی ہے کہ یہ کن حالات میں نازل ہوئی. تو ان حالات کو اگر آپ تصور میں رکھیں، پھر اس کی تطبیق موجودہ حالات کے ساتھ کریں، تو قرآن کریم کے فہم میں یعنی بڑی دلچسپی پیدا ہوتی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دو جملے، پہلے کو الاستعاذہ کہتے ہیں، دوسرے کو البسملہ. الاستعاذہ یعنی شیطان مردود سے پناہ مانگنا، اور بسملہ اللہ رب العزت کا نام، اس کے اسماء و صفات کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ سے مدد مانگنا. اعوذ باللہ بالاتفاق قرآن کریم کا حصہ نہیں،
البتہ قرآن کریم کی تلاوت کرنے سے قبل اسے پڑھنا ضروری ہے۔ یہ اللہ رب العزت کا ارشاد گرامی ہے، وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، جب قرآن پڑھیں تو اللہ سے شیطان مردود کی پناہ میں آ جائیں یا اللہ کی پناہ مانگیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام مبارک سے۔ اب با کیا ہے، اسم کیا ہے، اللہ ترکیب میں کیا واقعہ ہو رہا ہے، تو اس کے لیے گرامر کی ضرورت ہوگی، اور جتنا عربی گرامر میں عربی قواعد لغت میں دسترس استحکام ہوگا اسی قدر قرآن سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ اگر عربی گرامر سے واقفیت نہیں ہے تو پھر جو اس کا ترجمہ ہے ظاہر ہے وہ ہم محتاج ہیں دوسری زبانوں کے تراجم کی طرف رجوع کرنے کے۔ مثلا اردو کا ترجمہ ہمارا دعویٰ اکیڈمی کا مولانا فتح محمد جلندری صاحب، اس کو آپ سامنے رکھ لیں، اچھا یعنی معتبر ترجمہ ہے، تو اس ترجمے کے ساتھ آپ قرآن کریم کو سمجھ سکتے ہیں اور قدرے سمجھا بھی سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ سورہ فاتح کا حصہ ہے یا نہیں، اور کیا ہر سورت کا حصہ ہے یا نہیں، اس میں اہل علم کا اختلاف ہے، وہ ہم تفصیل میں نہیں جاتے۔ البتہ یہ طے شدہ بات ہے کہ سورہ نمل میں جو ارشاد باری تعالیٰ ہے، انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس سورت کا حصہ ہے۔ سورہ نمل کی آیت بسم اللہ پر مشتمل ہے، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم مکمل دو جگہوں پہ بولنی اور لکھنی چاہیے، ایک جب آپ قرآن کریم کی تلاوت کرنے لگیں، دوسرا جب کسی کو تحریر کرنی ہے اس سے پہلے جو لکھنا ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنا مستحب ہے۔ باقی کوئی بھی اچھا کام آغاز کریں، صرف آپ بسم اللہ کہہ دیں یہ بھی کافی ہے، وضو کرنے سے پہلے بسم اللہ، کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھ لیں، کافی ہے، اللہ کے نام کے ساتھ، یہ اس کا ترجمہ ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، اب آگے ہم سورہ الفاتحہ میں، اس کے مختلف نام ہیں، السبع المثانی، ام القرآن، ام الکتاب، الفاتحہ، الشافیہ، الرقیہ، چونکہ ایک حدیث کی روشنی میں یہ سورت سات دفعہ پڑھ کر دم کرنا اس کے ذریعے یہ ثابت ہے اور کرنی چاہیے۔ اگر آپ اپنے مریضوں کو اگر ٹائم ہو دس دفعہ سات دفعہ سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کریں، یہ انشاءاللہ یہ بھی صحت یابی کی ایک یعنی کہنے کی علامت ہوگی اور اس کا ذریعہ ہوگی انشاءاللہ۔ تو اس کی سات آیات ہیں، پہلی آیت الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین، چار الفاظ آپ کے سامنے آ گئے۔ اب آپ نے ہر ایک کو الگ الگ سمجھنا ہے، عربی زبان اتنی حساس ہے کہ اس کے تلفظ میں فرق آ جائے، اس کی زبر زیر میں فرق آ جائے، معنی بدل جاتا ہے، لیکن ہمیں کوئی توجہ نہیں ہوتی اس طرف، اور اس کے ایک ایک حرف ایک ایک حرکت پر معانی مفاہیم ڈیپینڈ کرتے ہیں۔ الحمدو اصل میں ہے حمدو، اس کے شروع میں لگا ال، اور اس کی ال کی عربی میں کئی قسمیں ہیں، اور یہاں اس کی دو قسمیں علماء نے بیان فرمائی ہیں، الحمد استغراق اختصاص، استغراق یعنی سب کو شامل ہے، ہر قسم کی تعریف، اور خاص کے صرف تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، تو دونوں معنی اس میں ہیں کہ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں یا ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے خاص ہے۔ اب اگلا جملہ للہ، تو ہم کہہ رہے ہیں اس کو، لام حرف جار ہے، ہا اللہ ہی، اللہ ہے اصل میں نا،
تو ہی جو جر یہ لام کی وجہ سے ہے. رب یہ اللہ لفظ اللہ اللہ رب العزت کا اس میں ذاتی ہے. اللہ رب العزت کے کتنے نام ہیں؟ 99 جن کا ہمیں علم ہے اور جس کے بارے حدیث میں کیا اس کی فضیلت ہے. ان 99 ناموں کی فضیلت کیا حدیث میں یاد ہونی چاہیے آپ کو. من احصاها دخل الجنہ. حدیث میں ہے کہ اس اللہ کے 99 نام ہیں, جس نے اسے اچھی طرح یاد کیا, اس کے تقاضوں پہ عمل کیا, اللہ اسے جنت میں داخل کریں گے. یہ یاد کرنے چاہیے. بچپن میں ہمیں بھی یاد کروائے گئے تھے اور بعض یعنی نشریات کے اداروں سے صبح کا آغاز انہی نام مبارک سے ہوتا ہے, اسماء مبارکہ سے. تو نارمل آدمی سے توجہ سے یاد کرنا چاہے تو میرے خیال 3-4 گھنٹوں میں بڑی آسانی سے یاد کر لے گا, اور ہر جگہ یہ دستیاب ہیں. رب العالمین, رب اللہ کا صفاتی نام ہے. پالن ہار, پروردگار, پالنے والا, اس کے معنی ہیں. اور اس کا معنی کہ اللہ تمام جہانوں کا مالک, خالق, رازق, سارے معنی اس میں آ جاتے ہیں. عالم کی جمع عالمین. عالم مجموعہ مخلوق کو کہتے ہیں, کسی مخصوص مخلوق کا جو مجموعہ ہے اس کو عالم. اس میں جمع کا معنی پایا جاتا ہے, مثلا عالم انس, عالم جن, عالم وحوش و طیور, عالم چرند پرند, یہ سارے عوالم. تو اللہ تمام کائنات کا, تمام مخلوقات کا رب ہے. یعنی علی الاطلاق جو تعریف ہے وہ صرف اللہ کے لیے ہے. کیوں؟ وہ رب العالمین ہے, ساری کائنات کا مالک خالق, اس میں ہم بھی آتے ہیں. تو یہ انسانی عقل لاجک بھی کہتی ہے کہ جو تمہارا محسن ہے, جس نے تمہارے ساتھ تعاون کیا ہے, جو تمہارا سرپرست ہے, اس کے ساتھ نیک سلوک کیجئے. ایسا ہے کہ نہیں؟ تو اللہ جو ہمارا خالق ہے, مالک ہے, رازق ہے, حقیقی وہی ذات مبارک ہے نا, تو اس کی تعریف مطلقاً ضروری ہے. الرحمن الرحیم, یہ دو صفاتی نام مزید آگے رب العالمین کی مزید تشریح ہے کہ وہ اللہ جو بہت ہی مہربان, نہایت رحم کرنے والا. یہ دونوں اس میں تفصیل کے سیگے ہیں. ان دونوں میں کیا ہے؟ رحم یا رحمت, صفت رحمت. اس میں علماء نے ایک اچھی نقطے کی بات بیان کی کہ رب العالمین جب ہم کہتے ہیں تو ہو سکتا ہے کسی کے تصور میں آ جائے کہ اللہ تو ایسی بلند و بالا ذات ہے, تو اس کا میں تقرب کیسے حاصل کروں گا. تو اللہ نے اس چیز کو جھٹک دیا کہ ٹھیک ہے, میں رب العالمین ہوں, لیکن الرحمن الرحیم بھی ہوں, تم میرے قریب آؤ. ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے کوئی راہ روے منزل ہی نہیں. اللہ کی طرف سے ندا آتی ہے, ہے کوئی معافی مانگنے والا, استغفار کرنے والا, میں اسے عطا کروں. الرحمن الرحیم. اب آپ مزید اگر چاہیں تو اس میں یہ فرق کر سکتے ہیں کہ رحمان کا اور رحیم میں کیا فرق ہے. ایک فرق یہ ہے کہ رحمان میں رحمت کا مبالغہ زیادہ ہے, یعنی وہ اللہ جس کی رحمت دنیا اور آخرت, مسلمان غیر مسلم سب کو حاوی ہے. اور رحیم خالصتاً یہ رحمت ہوگی اللہ کی اپنے مومن بندوں کے لیے. وکان بالمؤمنین رحیما, رحمان الدنیا والآخرہ. اور اب اگر اس میں آپ مزید مطالعہ کرنا چاہیں تو صفت رحمت پہ غور کریں, اس کا کیا معنی ہے, اس کے مظہر کیا ہے اور اس کی حقیقت کیا ہے.
اس کا بھی جواب آپ کو قرآن و سنت میں ملے گا جتنا آپ مطالعہ کریں گے. ورحمتی وسعت کل شیء. اور ایک حدیث میں ہے کہ اللہ کی صفت رحمت اس کی صفت غضب پہ غالب ہے. اللہ کی صفت رحمت کا تقاضا کیا ہے؟ اس کا اظہار اگلی آیت میں ہو گیا, مالک یوم الدین, قیامت کے دن کا مالک, بدلے کے دن کا مالک. اب قیامت کا جو تصور ہے, روز آخر جسے ہم کہتے ہیں, یہ ہر آسمانی مذہب کا حصہ رہا ہے. اس میں لاجک کیا ہو سکتی ہے؟ آج کل بعض پڑھے لکھے ماحول میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ دین اسلام کی بات کے ساتھ اگر لاجک عقل بھی اس کا بھی کوئی تذکرہ ہو جائے تو اچھا ہوتا ہے. کیا خیال آپ کا؟ لاجک عقل کیا ہے؟ اجتہاد بصیرت. قرآن کریم میں غور و فکر کا نتیجہ وہ عقل نہیں جو کتاب و سنت کی نصوص کے اگینسٹ ہے, اس کے مخالف ہے, وہ نہیں. اب مثلا علماء نے ہر آیت کے درمیان یا ہر دو سورتوں کے درمیان یا ہر دو آیات کے درمیان وجہ تناسب, جسے مناسبات کہتے ہیں, اس کو بیان کیا ہے. وہ بڑی مزیدار چیز ہے کہ اس آیت میں اور دوسری آیت سے کیا ربط ہے, کیا تعلق ہے. یہ اگرچہ فہم عام فہم قرآن کے لیے ضروری نہیں, لیکن تدبر اگر آپ مکمل طور پہ کرنا چاہتے ہیں تو اس طرف بھی توجہ دینی پڑتی ہے. اب لاجیکلی مثال مالک یوم الدین, اس کا صفت رحمت سے کیسے آپ ربط بیان کر سکتے؟ تو آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ اللہ نے جو روز قیامت یا آخرت کا حصہ بنایا ہے اپنے دین کا, اس میں ساری انسانیت کے لیے رحمت ہے. کس طرح؟ جب انسان کے دل و دماغ میں یہ بات اچھی طرح بیٹھ جائے کہ ایک دن آنے والا ہے, مجھے اپنے نیکی کی جزا ملے گی, برائی کی سزا ملے گی. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. تو جب یہ عقیدہ مضبوط ہو جائے گا تو کافر مشرک انسان بھی, اللہ کا باغی نافرمان بھی, کسی کا حق مارنے سے پہلے 100 بار سوچے گا. یہ آپ اس موضوع پہ ریسرچ کر سکتے ہیں, اس بات پہ, اس موضوع پہ بات ہو سکتی ہے کہ ایمان بالآخرت کا اصلاح معاشرہ میں کیا کردار ہے. آخرت کا ایمان ہی ہے نا جو ہمیں ہر نیکی کی طرف راغب کرتا ہے, برائی سے روکتا ہے. ہم ایسے ماحول میں ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی دیکھنے والا نہیں, کوئی پابندی نہیں, اس کو دعوت معصیت دی جاتی ہے لیکن وہ کہتا ہے انی اخاف اللہ, مجھے اللہ کا ڈر ہے, میں نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, وہ میرے رازوں سے, میرے بھیدوں سے واقف ہے. تو وہی چیز اس کو برائی سے روک رہی ہے نا. تو یہ ہے مالک یوم الدین, قیامت کے دن کا مالک ہونا, اس سے اللہ کی صفت رحمت کا بڑی اچھے طرح اظہار ہوتا ہے. تو یہ ایک دو مثالیں میں نے دے دیں. اب آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا درس قرآن کے لیے سب سے پہلے آپ نے ان آیات پہ غور و فکر کرنا ہے, اور ساتھ ساتھ اس طرح کی جو دوسری آیات ہیں قرآن کریم میں آپ ان کو بھی ٹچ کریں. اس کو کہتے ہیں تفسیر القرآن بالقرآن. قرآن ایک آیت, اس کی تفسیر دوسری آیت میں ہے, آپ اس کو ساتھ ملائیں. پھر اس کے بعد آپ تفسیر القرآن بالسنۃ یا بالحدیث میں آ جائیں. بہت سی احادیث قرآن کریم کی تفسیر کرتی ہیں,
آپ اس کا ذکر کریں. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اخلاق ہے, جو سیرت ہے, وہ بھی قرآن کی عملی تفسیر ہے, ایسے ہے کہ نہیں؟ سیرت کو ٹچ کریں آپ. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا گیا کہ آپ کا اخلاق کیسا تھا, تو آپ نے کیا جواب دیا؟ کانا خلقہ القرآن. تو آپ کی سیرت طیبہ کی روشنی میں ان آیات کی تفسیر کرتے جائیں. وہ اس طرح, مثلا آپ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ کے ساتھ آپ کا کیا لگاؤ تھا, کیسے پڑھتے تھے, آپ نے اس کی عظمت فضیلت کے بارے کیا فرمایا, وہ سنیں. اور ایک اہم بات, یہ اکثر اس قسم کی مجالس میں سوال آتا ہے, کیا میں درس قرآن دے سکتا ہوں؟ یعنی وہ حضرات جن کا پس منظر دینی اور عربی علوم نہیں رہا, انہوں نے قرآن کریم کو انڈائریکٹلی سمجھا ہے ترجموں کے ذریعے سے, ان کی طرف سے یہ سوال آتا ہے. مجھے یاد ہے کہ آج سے تقریباً 20-22 سال پہلے کی بات ہے, برطانیہ کی, وہاں ایک ڈاکٹر تھے بہت بڑے سرجن, یعنی ان چند ڈاکٹرز میں سے تھے جن کا ایک نام تھا, مجھے اب نام یاد نہیں رہا ان کا, یعنی بلیک پول علاقہ تھا برطانیہ کا. اس میں انہوں نے مجھ سے خود سوال کیا, اور وہ ہارٹ سرجن تھے. مجھے کہنے لگے کہ ہمارے لوگوں کے دل ہمارے ہاتھوں میں ایسے ہوتے ہیں, ماشاءاللہ, یعنی سنجیدہ اور پڑھے لکھے, اور اس شہر میں میرے خیال چند مسلمان فیملیز ہوں گی. انہوں نے بھی اس وقت مجھ سے سوال کیا تھا کہ میں اپنی فیلڈ کا آدمی ہوں, میڈیکل ہوں, تو کبھی کبھی گھر میں دوست جمع ہو جاتے ہیں, تو میرے سے زیادہ کوئی فہم قرآن نہیں رکھتا, تو میں درس دے دیتا ہوں جو چند آیات پڑھی ہیں. اور مجھ سے بعض لوگ پوچھتے ہیں, اعتراض بھی کرتے ہیں کہ آپ عالم تو ہو نہیں, درس کیوں دیتے ہو؟ تو اس کا جواب معتدل یہ ہے کہ اللہ نے جتنا آپ کو علم دیا ہے اس کو آگے کنوے کریں, جتنا آپ کو آتا ہے. بلغوا عنی ولو آیۃ, آپ درس قرآن کے لیے اگر آپ کو کہا جائے کہ پہلے 15 علوم کو فنون پڑھو, وہ تو ظاہر ہے وہ نہ عمر رہی ہے نہ اس کا چانس ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ جتنا آپ کو نالج ہے, جتنا آپ سمجھے ہیں تفسیر کے ذریعے, ترجمے کے ذریعے, آپ اس کو آگے کنوے کریں. اور بالخصوص جب حلت حرمت کا مسئلہ آئے, تو پھر انسان جو قرآن کریم میں ہے اتنا ہی بیان کرے, تفصیلات کہے کہ اہل علم سے رجوع کیجیے, ان سے پوچھیے. تو البتہ جتنا آپ نے پڑھ لیا ہے آپ اب بچوں کو پڑھائیں, اپنے مریضوں کو آپ کنوے کر سکتے ہیں عقائد, اس کا ترجمہ, کوئی حرج نہیں اس میں. دوسری اہم بات, آپ کو شاید علم ہو, تفسیر قرآن کے حوالے سے ایک اہم میدان ہے تفسیر علمی, سائنٹیفک تفسیر. بعض حضرات, ان میں میڈیکل ڈاکٹرز بھی ہیں, دیگر سائنس کے سبجیکٹ کے حضرات بھی ہیں, انہوں نے عربی میں بالخصوص 5-6 کتابیں لکھیں سائنس کی روشنی میں. تو اس میں یعنی گہرائی کے ساتھ نہیں جانا چاہیے. یاد رکھیے, سائنس, قرآن کریم سائنس کی تصدیق کا محتاج نہیں ہے. اگر سائنس اور قرآن کریم کی آیات نصوص کے درمیان کوئی مناسبت ربط پیدا ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, اسے بیان کیجئے بطور اعجاز کے. مثلا جنین, بچہ بطن مادر میں 8-9 ماہ گزارتا ہے, جو قرآن کریم میں ذکر ہے, میڈیکل اس کی تصدیق کر رہی ہے.
کائنات کے بارے جو قرآن کریم کا فلسفہ ہے، پانی کے بارے میں جو قرآن کریم کا پس منظر ہے، سائنس اس کی تصدیق کر رہی ہے، اور بڑے سے ایسے فارمولاز ہوتے ہیں کہ سائنس بدلتی رہتی ہے، تو اس لیے سائنس کی جو تفسیر ہے یا میڈیکل کی جو تفسیر ہے وہ حرف آخر نہیں کہنی چاہیے اسے، وہ ایک سوچ ہے، تدبر ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں نے اپنے ایکسپیرینس میں، اپنے پریکٹیکل فیلڈ میں میں نے اس آیت کو یہ سمجھا، اور آج کل آپ نے وہ دیکھا ہوگا سوشل میڈیا میں، یعنی ہارٹ سرجن وہ قرآن کریم کی تصدیق کر رہا ہے، اس نے آپریشن کیے دو تین، تو اس نے جو غیر معمولی کیفیت دیکھی اور دیکھا کہ قرآن کریم بھی اس طرف رہنمائی کرتا ہے، تو وہ کہتا کہ میرے ایمان میں اضافہ ہوا۔ اور کئی سائنسدان جب انہوں نے کائنات میں بکھری ہوئی مخلوقات پر غور و فکر کیا، پھر قرآن کی سٹڈی کی، اللہ نے ان کے دلوں کو نور ایمان سے منور کر دیا۔ یہ قرآن کریم کا اعجاز ہے، لیکن اس کو حرف آخر نہیں کہا جا سکتا۔ تو یہ میری چند گزارشات تھیں۔ اور ایک اہم بات، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ ہم میں سے کوئی شخص جب 10 آیات سیکھ لیتا تو آگے نہیں جاتا تھا جب تک ان پہ عمل نہیں کر لیتا، ان پہ غور و فکر نہیں کر لیتا۔ تو فہم قرآن کا ایک پریکٹیکل اہم جز یہ ہے کہ ہم جو سیکھیں پڑھیں محض ذہنی تفریح کے لیے نہیں، محض نالج میں اضافے کے لیے نہیں، بلکہ اس لیے کہ ہم نے اخلاق قرآن کو پڑھنا ہے، اسے اپنے کردار میں جگہ دینی ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیشہ ہمارے دلوں کو نور کتاب و سنت سے منور فرمائے۔ یہ چند منتشر باتیں میں نے آپ سے شیئر کی ہیں، چند منٹ اگر کسی بھائی نے کوئی سوال کرنا ہے تو اس کے لیے موقع ہے، فرمائیے۔ جی جی، وہ مجھے پڑھنے کا اتفاق نہیں ہوا، میرا زیادہ تر مطالعہ عربی میں رہا ہے، تو ویسے جستہ جستہ میں نے ان کی کچھ کتابیں دیکھی ہیں، تو بعض علماء اس کی کرتے ہیں توجیہ، یعنی کرتے ہیں، بعض نے ان پر یعنی ان کا اپنی آبزرویشن کا بھی اظہار کیا ہے، کوئی ان کے ملاحظات ہیں۔ بہرحال جو آسان اور ایسی بات جو قرآن کریم کے کسی حکم کے اگینسٹ نہیں ہے، لینے میں کوئی حرج نہیں۔ جی، ابھی مالک صاحب بتا رہے تھے آپ سے پہلے کہ آپ کی اکیڈمی میں 2-3 کورسز ہیں بچوں کے لیے، جی، قرآن، تو اس میں عربی لینگویج کی اگر آپ کوئی کورس شروع کرے، آپ نے بڑی اہمیت بتائی۔ ہم اللہ کی توفیق سے حسب وسائل کرتے رہتے ہیں، لیکن جب کرتے ہیں تو ہمیں کوئی فیڈ بیک نہیں ملتا۔ میں آپ کو مثال دوں، بڑی یعنی خواہش تھی، بعض حضرات کی طرف سے تجویز بھی تھی کہ فیصل مسجد کی آبادی کے لیے ضروری ہے کہ یہاں علمی حلقے قائم کیے جائیں۔ علمی حلقوں سے مراد کہ یہاں درس و تدریس ہو، وہ الحمدللہ عربی زبان میں مستقل ہو رہے ہیں، ہفتے میں 5 یا 4 دن مغرب سے عشاء تک عربی زبان میں ہمارے جو عربی سکالر ہیں وہ دے رہے ہیں۔ پھر یہ سفارش آئی یا تجویز آئی کہ اردو میں بھی شروع کیا جائے۔ اب فہم دین 6 ماہ کا کورس ہم نے شروع کیا ہوا ہے 2 ہفتوں سے، اور آپ یقین کریں کہ ہزاروں روپیہ اس کی پبلسٹی انویسٹ اور اناؤنسمنٹ میں لگایا، لیکن 8-10 حضرات آ رہے ہیں، اس میں عربی بھی ہمارا حصہ ہے اسی کا۔ تو ہمارے جو آئی مائی کورس ہوتے ہیں نا، اس میں بھی عربی تھوڑا بہت ہم رکھتے ہیں۔ یہ چونکہ ٹریننگ ہوتی ہے، مستقل کورسز تو نہیں ہیں، تو ایک ہمارے زیر غور ہے مہد الائمہ و دعات کے نام سے، ان بچوں کے لیے جو میٹرک ایف اے پاس ہوں گے 2 سال ہم ان کو یہاں رکھیں گے، اور اس کا ایک اہم حصہ یہ ہوگا کہ انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ ان 2 سالوں میں ان کو قرآن کریم کا مکمل ترجمہ اور عربی زبان انگلش بھی، تو اس میں ہمارا فوکس ہوگا۔ تو یعنی جتنے ہمارے اہداف اور وسائل ہیں اس کے مطابق لگے رہتے ہیں۔ اگر کسی نے ایک یعنی گہرائی کے ساتھ عربی زبان سیکھنی ہے تو نیو کیمپس میں ہمارے عربی فیکلٹی ہے،
چار سالہ وہاں بی ایس کرایا جاتا ہے، وہ آپ کر سکتے ہیں، ذوق شوق کی بات ہے جی. جی آپ شارٹلی کہہ لیں کسی، یعنی اختصار کہہ لیں، بس ملا یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کی ایک انہوں نے مختصر شکل دے دی، یعنی علمی کتابوں میں یہ اصطلاح استعمال ہوتی ہے. کہنا چاہیے بسم اللہ، میں نے کہا نا آپ اختصارا بسم اللہ ہی کہہ سکتے، لیکن یہ بسم اللہ جب آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے نا اس وقت نہیں کہنا، یہ بطور تعارف کے ہے. ہاں ہاں جی ہاں جی، بسم اللہ بھی آپ کہہ لیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا مخفف ہے تو، لیکن یہ لفظ بسم اللہ کا متبادل نہیں. ہاں یہ ذہن میں رکھیں.